नअबुदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद सऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, न्यूज़ राइडर से गौहर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। काफ़ी सारे मामलात हैं जो पेंडिंग चले गए हैं। उसमें ASF जो स्कूल है उस पर बात करनी है। FI गुजरांवाला ने किस तरह एक इंक्वायरी को डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होने के बावजूद सब इंस्पेक्टर ने किस तरह उस इंक्वायरी को क्लोज किया है, उसको तो कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। और लेकिन सबसे अहम मामला जो है सुप्रीम कोर्ट का है, लेकिन उसके अलावा भी एक फैसलाबाद एयरपोर्ट पे पुलिस और ASF के दरमियान स्कफल हुई है और दोनों तरफ से वेपन्स पकड़े हुए थे उन्होंने, और किसी भी वक्त अगर वो चल जाते जैसे उनकी स्कफल हुई है तो बहुत ज़्यादा कीमती जानों का नुकसान हो सकता था। ये ASF के लिए लम्हा फिक्रिया है कि इन्होंने अब ASF के स्टाफ ने बदमाशी भी शुरू कर दी है। पुलिस तो रवायती तौर पर बदमाश है, लेकिन शायद वो ये जो वाक़या है ये बड़ा, इसकी मैं तफसीली बात करूँगा क्योंकि इसमें अखबारात में भी खबरें आ चुकी हैं, मेरे पास वीडियो भी आ चुकी हैं। तो मेरा प्रोग्राम तो ये था, लेकिन सबसे अहम मामला सुप्रीम कोर्ट का है, जहां आज मुस्तफ़ीन काज़मी साहब जो हैं, जब मिनिस्टर अली ज़फ़र कह रहे थे कि मुझे अपने मुवक्किल इमरान खान से मिलने की इजाज़त दी जाए, तो सुप्रीम कोर्ट कह रही थी जी आपने कल, चीफ जस्टिस ने कहा कि आपने कल क्यों नहीं कहा। हालांकि कल भी उन्होंने कहा, कल भी अली ज़फ़र ने रिक्वेस्ट की तो कल उन्होंने कहा ये कॉन्स्टिट्यूशन मैटर है, इसमें इमरान खान आपको क्या सजेस्ट करेगा। तो आज ये बात जब ये कर रहे थे, जब ये बात हो रही थी, तो चीफ जस्टिस ने इसमें रवायत इनकार कर दिया। जब इनकार कर रहे थे तो मुस्तफ़ीन काज़मी साहब, जो कि 82 में एनरोलमेंट हुई थी, काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ ही उनकी एनरोलमेंट हुई थी, तो कहते हैं आप कौन है। उन्होंने कहा जी आप फ्रॉड काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, आप जो कर रहे हैं ये बिल्कुल इस अदालत को बुलडोज करने की कोशिश कर रहे हैं, नाइंसाफ़ी कर रहे हैं आप। तो काजी साहब ने उनको कहा जी कि खामोश, जैसे उनकी रस्म रवायत जो कोर्ट में कहते हैं कि आप खामोश हो जाएं, वो फिर भी बातें करता रहा। उसने यहाँ तक कह दिया कि आप फ्रॉड काजी फ़ाइज़ ईसा हो, तो उससे बात क्या हो गई। तो जनाब जिस वक्त ये वो कह रहा था, बाहर हज़ारों वकला गो काजी गो के नारे लगा रहे थे। और इसी तरह बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने जब बिलावल को बुलाया तो उन्होंने कहा कि हम 25 अक्टूबर के बाद काजी फ़ाइज़ ईसा को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं मानेंगे। ये उन्होंने बिलावल भुट्टो के सामने कहा, बलोचिस्तान हाई कोर्ट बार ने जो बुलाया था। तो काजी साहब ने कहा जी मैं पुलिस बुला लेता हूँ। तो मुस्तफ़ीन काज़मी साहब ने कहा जी आप पुलिस के अलावा और कर क्या सकते हैं, पुलिस ही बुला सकते हैं और क्या बुला सकते हैं। तो उन्होंने पुलिस बुला ली। पुलिस बुलाने के बाद पुलिस तो मुस्तफ़ीन काज़मी साहब को बाहर चली गई, साथ ही प्रेस रिपोर्टर चले गए। तो उस पर काजी साहब और सीखवा हुए कि अब इस पर ही बहस होगी सारा दिन, आज इस पर ही हमारी किरदार कशी की जाएगी। तो हजूर वाला आप ऐसे काम ही क्यों करते हैं। आज की जो क्रक्स है, आज की जो आर्गूमेंट्स का क्रक्स है वो ये है कि ये जो नजर सानी की अपील है ये टाइम बार्ड है। और शहजाद शौकत साहब जो सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, जिन्होंने जहांगीर ग्रुप को, आसमा जहांगीर की रूह को भी उन्होंने नाखुश किया है ये जो केस करके, वो तो बड़ी दबंग औरत थी और हक की बात करती थी और सच की बात करती थी। तो ये उन्होंने ग्रुप, ये आदम नज़ीर तारड़ ने और अहसन बून ने ये ग्रुप बनाया, उसकी रूह भी तड़प रही होगी। तो उन्होंने कहा जी हम तो इंतजार करते रहे हैं कि नजर सानी का फैसला आ जाए, इसका मेन केस का फैसला आ जाए। भाईजान कानून नहीं पता आपको। शहजाद शौकत साहब आप तो बड़े सीनियर वकील हैं, और क्या बूढ़ा जवाब दिया आपने। जब फैसला अनाउंस हो जाए तो रिव्यू पिटीशन आपने 30 दिन के अंदर अंदर फाइल करनी है। दिस इज वेरी मच लाउड एंड क्लियर। लेकिन यहां काजी साहब कंडोन करेंगे, हालांकि कल कानून के मुताबिक नहीं कर सकते, लेकिन यहां कंडोन की जाएगी।
اور جب یہ بات ہو رہی تھی کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے، تو پھر دوسرے جو نے بھی سمجھایا قاضی صاحب کو کہ ملاقات کی اجازت دے دے، اس پہ مارا گیا جاتا ہے۔ تو سماعت کے اختتام پر قاضی صاحب نے ایک اور یو ٹرن لیا، اور یو ٹرن لے کے انہوں نے برسٹر علی ظفر کو ملاقات کی اجازت دے دی، اور ایڈیشنل جو ہے اٹارنی جنرل عامر، اس کو کہا جی کوشش کرے آج ہی ملاقات ہو جائے، کیونکہ کل انہوں نے فیصلہ کرنا ہے۔ اور باہر جب یہ سماعت ہو رہی تھی تو ہزاروں وکلا باہر تھے ڈی چونک میں۔ ڈی چونک کو سیل کیا ہوا ہے، جمعے کو وہاں اسلام آباد میں ہے، اور اس کے بعد یہ میاں والی میں اس سے پہلے ہے، میاں والی کے تمام راستے سیل کر دیے ہیں۔ آپ تو پہلے ہی کنٹینر لگا کے جو احتجاجی طریقہ اس کو کامیاب کر رہے ہیں، اور وکلا نے آج بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر کہہ دیا ہے کہ 25 اکتوبر کے بعد ہم قاضی فائزی صاحب کو چیف جسٹس نہیں مانیں گے۔ انہوں نے کہا کسی بھی طرح اگر آپ کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنا کے کریں گے، وہاں ہائی کورٹ بلوچستان بار کے صدر نے مثالیں دی، انہوں نے کہا یہ 18ویں ترمیم پہ پورا ایک سال لگا تھا کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے، اور یہ جو 25th امینڈمنٹ آپ کر رہے ہیں یہ تو ہم کسی طریقے سے نہیں ہونے دیں گے۔ اگر اس کو بائی ہوک اور بائی کروک آپ نے کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کو آپ کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تو جناب جس طرح یہ آج دوسری اور بات یہ ہے کہ منصور شاہ صاحب کورٹ میں نہیں آئے، اس پہ دو اور آئے ہیں کہ انہوں نے بینچز میں بیٹھنے سے انکار کر دیا، دوسرا کہتے ہیں کہ ان کے جو ان کے کوئی رشتہ دار ہے ان کی تیمارداری کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ تو یہ سپریم کورٹ میں جو جاری بحران ہے، جب تک قاضی صاحب سائیڈ پہ نہیں ہوں گے، جب یہ ابھی تک دیکھیں نوٹیفکیشن جاری نہیں ہے منصور شاہ صاحب کا، دن کتنے رہ گئے ہیں؟ آج 3 ہو گئی ہے، 21 دن رہ گئے قاضی صاحب کو، اس میں نکال کے ہفتائی اتوار کی چھٹی نکالنے تو 14 دن 15 دن بنتے ہیں ان کے۔ اور پچھلی دفعہ یہ فائز صاحب کا نوٹیفکیشن 3 مہینے پہلے کر دیا گیا تھا۔ یہ حکومت کی بددیانتی اس سے یہاں ہوتی ہے۔ تو صورتحال بڑی گمگیر ہو چکی ہے، حالات دن بدن ابتری کی طرف جا رہے ہیں، اکانومی کلیپس کر رہی ہے۔ بس انہوں نے چاہتے ہیں یہ فائلر کرے، 15 اکتوبر تک ڈیٹ بڑھا دی ہے، جتنے میکسیمم فائلرز ہو جائیں، جتنا عوام کی جیبوں سے نکالا جا سکے نکالے۔ خود تو جو دیتے ہیں ٹیکس، زیادہ تر کی بار پڑی ہوئی ہیں، علاج انہیں باہر سے کروانا ہوتا ہے۔ پاکستان میں تو صرف حکمرانی کرنے کے لیے آتے ہیں۔ پاکستان میں یہ ان کا صرف ایک ہی چوائس ہے، ان کے پاس صرف حکمرانی کرو۔ اور یہ دیکھیں جب یہ ان کی حکمرانی ختم ہوئے گی تو بار بار جائیں تاکہ کیسوں سے بچ سکیں۔ جو لوٹ مار اور کرپشن ہو رہی ہے اس سے آخر انہوں نے بھاگنا بھی تو ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے تو ایک کلیئر لائن سٹانس لیا ہوا ہے، لیکن وہ سٹانس پہ قائم رہتے ہیں یا نہیں رہتے یہ تو آنے والے چند روز بتائیں گے۔ کل یہ نظر ثانی کے پیر انہوں نے منظور کر لینی ہے شارٹ آرڈر کے ذریعے، اور پھر ہاؤس ٹریڈنگ کا بازار گرم ہو جائے گا۔ آج میں ایک دیکھ رہا تھا، ایک بڑا پتہ نہیں ایم ایل اے تھا بیچارہ، ٹک ٹاک میں اس کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، تو وہ کہہ رہا تھا جس نے مجھ سے بڑی بری حالت میں تھا، it was in very bad condition، تو وہ کہہ رہا تھا جس نے مجھ سے پی ٹی آئی چھڑوائی ہے اس کو میں نہیں چھوڑوں گا، حالانکہ وہ بیڈ پہ بیچارہ بڑی بری حالت تھی اس کی۔ تو پی ٹی آئی کو تو جس طرح چھڑوایا گیا لوگوں سے، ان کو چاہیے عمران خان کو کہ جیسے فواد چودھری جیسے بندے ہیں وہ واپس سے دبنگ آدمی جو بول تو سکے نا۔ کچھ تو عمران خان کے یار کار تک چھوڑ گئے تھے، علی زادی جیسا بندہ چھوڑ گیا تھا، تو علی زادی کے بھی ساتھ وہ جو بتانا نہیں چاہ رہا، یہ تو بیٹیوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ جس طرح بچھی حرکتیں کی گئی ہے 9 مئی کے بعد، جس طرح سے یہ پی ٹی آئی پہ کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور انلیگل ان لافل کریک ڈاؤن کیا گیا ہے، اور جس طرح سے لوگوں سے پارٹیاں چھڑوائی گئی ہیں، یہ بھی تو ایک علمی ہے۔ جب بھی کبھی 9 مئی کی انکوائری ہوئی تو بہت چیزیں یہاں ہوں گی کہ بھئی یہ کراؤڈ کور کمانڈر ہاؤس تک پہنچا کیسے، روکا کیوں نہیں؟ اس کے 5 اس کے پہلے ناکے تھے، وہاں کیوں نہیں روکا گیا؟ اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا جواب تو کسی کے پاس نہیں ہے۔
اور پھر جنہوں نے آگ لگائی کور کمانڈر ہاؤس کو، وہ بندے کون تھے، وہ کہاں سے آئے تھے؟ اب انہوں نے گزشتہ روز 85 سالہ عورت کا ٹیررسٹ کو نے ریمانڈ دے دیا۔ اس کے بعد انہوں نے جب میڈیا میں بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ آیا تو جس کو ریلیز کر دیا، اور ریلیز کرنے کے بعد اس سے پھر بیان دیا، اس نے کہا جی اب پھر احتجاج ہوگا، جمعے کو میں پھر اسلام آباد آؤں گی۔ لوگوں کے حوصلوں کو تو نہیں آپ ختم کر سکتے، لوگوں نے سر پہ کفن باندھا ہوا ہے، جو ہر حالت میں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، جو عمران خان سے محبت کرتے ہیں، جو عمران خان سے پیار کرتے ہیں، وہ تو پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ اور یہ فارم 47 کی گورنمنٹ کب تک ان کے ساتھ متھا لگائی رکھے گی اور کب تک ان کا مقابلہ کرے گی؟ تو خواتین ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت ہے۔ آج میں کوشش کروں گا دوسری ویڈیو فیصل آباد انسیڈنٹ میں بناؤں، اور آج نہ بن سکی تو کل پھر 2 ویڈیو بناؤں گا، جس میں یہ جو میں نے آپ کو 3 کیسز کہا، تینوں کیسز ایک ویڈیو میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس خواتین ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ تعالی آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی۔ دعا میں یاد رکھیں، گرد و نواح کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔